Ya Siddi. Ya Ali. Ya Ali. Ya Hasan. Ya Hasan. Ya Hussein. Ya Hussein. Ya Hussein. Ya Hussein. La paix, la paix, la paix, ya Rasul Allah. محبوبِ خدا صدیقِ اکبر کا بیان ہو کس زبان سے مرتبہ صدیقِ اکبر کا بیان ہو کس زبان سے ہم سے نہ آل کی گستاخی برداشت ہوتی ہے نہ اصحاب کی گستاخی برداشت ہوتی ہے چونکہ یہ دونوں محبتیں ذات رسول علیہ السلام کی نسبت سے ہے اور ذات رسول علیہ السلام کی گستاخی جب برداشت نہیں ہوتی تو پھر ان کی نسبت والوں کی بھی نہیں ہوتی ہمارا بیانیہ یہ ہے کہ دونوں محبتیں بیان فقط سینے میں ہوں یہ تو جنگ ہی نہیں اور جن کی یہ ایک ہو دوسری نہ ہو دوسری ہو پہلی نہ ہو ان کا بیانیہ جنگ والا ہے انتشار والا ہے دھماکوں والا ہے شام اور عراق کی لڑائی والا ہے اور ہمارا بیانیہ کیا ہے یا صدیق یا صدیق یا علی یا صدیق یا علی دنیا میں لگانے نکلے ہیں اللہ